जाग जरा जिंदगी है तेरे आगे खड़ी जागो दुनिया जागो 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 दुनिया जागो जागो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद एंड गुड मॉर्निंग टू यू। आप देख रहे हैं जागो दुनिया सुंदस जमील और फारूक हसन के साथ। इसी दुआ के साथ कि आप जहां रहें खैर खैरियत से रहें, अपने दिन का आगाज़ एक पॉजिटिव सोच के साथ करें और हमारी ये दुआ है कि आप जहां रहें खुश रहें। इसी के साथ अपनी प्रोग्राम को, अपनी ट्रांसमिशन को आगे बढ़ाते हैं। नाज़रीन, जिंदा कौमें वही होती हैं जो हालात का डट कर मुकाबला करती हैं। अगर आप तारीख़ पर माजी में नज़र दौड़ाएं तो उन्हीं कौमों ने, उन्हीं लोगों ने दुनिया में अपनी एक मकाम बनाया है, दुनिया में अपनी एक शनाख्त बनाई है, जिन्होंने सख्त से सख्त हालात का भी सामना बखूबी डट कर किया है। इसलिए जहाँ तक मेरी आवाज़ जा रही है, मैं अपने प्रोग्राम के तवसत से यही कहना चाहूँगी और इल्तिजा, एक छोटी सी सिर्फ इल्तिजा ही हम कर सकते हैं, बाकी अमल करना आप लोगों का काम है। मुझे पता है कि जागो दुनिया के हमारे जितने भी व्यूअर्स हैं हमारी बात को बहुत सीरियसली भी लेते हैं और हम लोगों की हमेशा से यही कोशिश रही है कि आपके साथ अपनी फीलिंग्स को शेयर करें। तो खुदारा प्लीज़ अपनी सोच को पॉजिटिव रखिए और ये जिस मुश्किल दौर से हमारा मुल्क गुजर रहा है, हमने मिलकर हालात का सामना करना है और डट कर मुकाबला करना है और मायूस बिल्कुल भी नहीं होना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फारूक हसन और सुंदस, आपने बात अच्छी की कि हमें डट के मुकाबला करना है, लेकिन मैं यहाँ पे शुरू में ये कहना चाहूँगा अपने तमाम व्यूअर्स से, क्योंकि हमारे दिल जो है ना वो भी इन्हीं व्यूअर्स के साथ ही धड़कते हैं, अपनी आवाम के साथ धड़कते हैं, पाकिस्तान के साथ धड़कते हैं और ऑल इज़ नॉट वेल। हाँ, मतलब कि जो हालात पिछले तकरीबन एक हफ्ते 10 दिन में जो एक साथ इतने सारे सानियात हो रहे हैं, कुछ समझ भी में भी नहीं आ रहा है। क्योटिक सिचुएशन भी है, अंडर कंट्रोल करने के लिए एफर्ट्स किए जा रहे हैं, लेकिन चीज़ है कि वो हाथ से निकलती जा रही है। अगर आप सैलाब की तरफ देखें तो वो मेरे ख्याल में हिस्ट्री के सबसे बदतरीन जो नुकसानात हुए हैं वो हुए हैं उनकी वजह से। फिर एयरलाइन क्रैश हो गया और फिर हाल ही में जो कराची में एकदम सिलसिला एस्केलेट हुआ और हमारे एक बहुत ही अच्छे दोस्त पार्लियामेंटेरियन जो हैं उनकी भी शहादत हुई, उन्हें भी इसका हिस्सा बना दिया गया टारगेट किलिंग का। तो उस हवाले से, लेकिन जी अभी प्रोग्राम का हम बाकायदा आगाज़ करेंगे। सबसे पहले हम चलेंगे कराची, जहाँ पे रज़ा हारून साहब सूबाई वज़ीर हैं IT के और मुत्तहिदा को रिप्रेजेंट करें, उनसे हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम रज़ा भाई। वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम रज़ा भाई। रज़ा भाई, सबसे पहले पूरी जागो दुनिया की टीम की तरफ से और पूरे दुनिया TV के नेटवर्क की तरफ से बहुत ज़्यादा कंडोलेंसेस रज़ा भाई के लिए, रज़ा हैदर भाई के लिए। यकीनन एक बहुत बड़ा लॉस और जिन हालात में हुआ, जिस तरह से ये हुआ, यकीनन कतन अनएक्सेप्टेबल। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला उन्हें जन्नतुल फिरदौस में जगह दे। रज़ा भाई, आपसे ये जानना चाहूँगा कि इतना बड़ा सानिया हुआ और ये पहली मरतबा इस तरह से हुआ है कि मुत्तहिदा के एक पार्लियामेंटेरियन को निशाना बनाया गया। बहुत सी इस पे इन्वेस्टिगेशन भी हो रही है, रहमान मलिक साहब का भी बयान सामने आया, लेकिन हालात अभी तक कुछ क्लियर नहीं हुए। ये कहा जा रहा है कि इन्हें धमकियाँ मौसूल हो रही थीं और लश्कर तैयबा का भी नाम लिया जा रहा है, स्पेशली फ्रॉम द इंटीरियर मिनिस्ट्री। इस वक्त तक जो हालात प्रोग्रेस किए हैं आफ्टर दिस इंसिडेंट, उस हवाले से जानना चाहूँगा कि ताज़ा तरीन सिचुएशन क्या है। फारूक, आपने बिल्कुल सही कहा, बड़ा सानिया है, बड़ा दिल खराश वाक़या है, दहशत गर्दी है और हमें हमारे जो प्यारे साथी हमसे छीन लिए गए। यकीनन इस लम्हे में, इस समय में तो उनकी फैमिली के साथ कंडोलेंस करते हैं, ताज़ियत करते हैं, उनके गम में शरीक होते हैं और दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला उनको सब्र दे। बड़ा नुकसान है उनका भी। कल हमने भी सारा दिन जो है परसों से लेकर कल तक सोग में गुजारा है। आज भी हम सोग मना रहे हैं और तदफीन करने के बाद हम बैठे, हमने गुफ्तगू भी की, इस पे इज़हार ख्याल भी किया। देखिए, जहाँ तक वफाकी वज़ीर दाखिला रहमान मलिक साहब के बयान का ताल्लुक है और उन्होंने जो जिम्मेदारी इसमें लश्कर तैयबा या सिपाही साहबा में डाली है, हम तो गुज़िश्ता 3 साल से कायदे तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई, MKM की क़यादत, MKM के रहनुमा, मुंतखब नुमाइंदे तसलसल के साथ ये बात कराची के अवाम समेत मुल्क को बता रहे थे कि कराची में इस तरह की फोर्सेस, मजहबी इंतहा पसंद दहशतगर्द
طالبان اسی طرح کے کل عدم تنظیموں کے بڑی تعداد میں دہشت گرد کراچی آ چکے ہیں. کراچی میں اپنی اسٹرانگ ہولڈز بنا لی انہوں نے, اور بدقسمتی سے ان بستیوں میں بنائی ہیں جو کہ جو کہ انکروچمنٹس ہیں, اللیگلی آکوپائڈ ہیں, جہاں پہ مختلف سیاسی پارٹیاں انکلوڈنگ ANP جو ہے وہ اپنی جھنڈے پرووائڈ کرتی ہے, پیٹرنیج پرووائڈ کرتی ہے ان بستیوں کو. ان بستیوں میں یہ اپنی آماج گاہیں بنا رہے ہیں. 2.5-3 سال کا افسوس یہ ہے ہمیں کہ ہم جب 2.5-3 سال سے یہ بات کر رہے تھے تو صوبائی حکومت سمیت وفاقی حکومت کے یہی نمائندے جو ہیں یہ کہتے تھے کہ یہ سب باتیں غلط ہیں, اس کو ماننے سے انکار کرتے تھے اور کہتے تھے ایسا کچھ نہیں ہے, آپ کا فوبیا ہے اور آپ یہ باتیں کرتے ہیں. آج واقعہ ہو جانے کے بعد وفاقی وزیر رحمان ملک صاحب ٹی وی پر آ کر وہی بات کرتے ہیں اور ذمہ داری جو ہے وہ ان کالعدم تنظیموں کی طرف ڈالتے ہیں. تو ہم تو یہ سوال کرتے ہیں ان سے کہ بھائی جب ہم آپ کو 2.5-3 سال سے یہ بات بتا رہے تھے آپ انکار کرتے رہے, آج آپ بڑا کنوینئنٹلی یہ ذمہ داری وہاں شفٹ کر رہے ہیں, تو ہمارا وہ سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ نے ایکشن کیا 3 سال تک؟ جب بھی ٹارگٹ کلنگز کا سلسلہ اسپیسیفکلی کراچی میں ایسکیلیٹ کرتا ہے تو دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ جو ہمارے فیڈرل انٹیریئر منسٹر ہیں رحمان ملک صاحب وہ کراچی آتے ہیں, ایک ہائی لیول میٹنگ ہوتی ہے جس میں تمام پارٹیز کی ریپرزنٹیشن ہوتی ہے, گورنر صاحب بھی ہوتے ہیں, CM صاحب بھی ہوتے ہیں, آپ کی پارٹی بھی ہوتی ہے, ANP کی بھی ریپرزنٹیشن ہوتی ہے, اور اس کے بعد جب وہ میٹنگ ختم ہوتی ہے 1-2 دن کے بعد حالات تھوڑے سے نارمل ہو جاتے ہیں, سبسائڈ ہو جاتا ہے, اس کے بعد پھر ہفتہ 10 دن بعد ایسکیلیٹ کرتا ہے. میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ اس میٹنگ میں کیا بات کی جاتی ہے, کیا چیز ڈیسائیڈ ہوتی ہے جس کی وجہ سے وقتی طور پہ تو مرم پٹی ہو جاتی ہے لیکن پھر مسئلہ جو ہے وہ بگڑ جاتا ہے. اس میٹنگ کی افادیت کے حوالے سے آپ سے جاننا چاہوں گا. جو اکثر اس طرح کے واقعات کے بعد جو میٹنگز ہوتی ہیں اس میں کوشش یہ کی جاتی ہے کہ جو تیسری قوت ہے, دیکھیں تیسری قوت کا جب ذکر ہوتا ہے اور تیسری قوت کو جب ریفر کیا جاتا ہے تو یقیناً وہ تیسری قوت, وہ خفیہ ہاتھ جو دہشت گردی کے واقعات میں ہیں وہ ایکٹیو اسی وقت ہوتا ہے جب اس کو ایشوز ملتے ہیں اور جسٹیفیکیشن ملتی ہیں اپنی کارروائیاں کرنے کے لیے. تو جب 2 سیاسی جماعتیں یا 3 سیاسی جماعتیں آپس میں ایک دوسرے کے خلاف جو ہے وہ اشتعال انگیزی کر رہی ہوں, خصوصاً پولیٹیکل سکورنگ کے لیے لسانی کارڈ استعمال, جیسے ANP لسانی کارڈ استعمال کرتی ہے, تو پھر یہ بریڈنگ گراؤنڈ ہوتا ہے ٹیررسٹ کے لیے کہ وہ اس کو یوز کر کے اپنی ایکٹیویٹیز کر سکیں. رضا بھائی آپ سے یہ جاننا چاہوں گا, ماشاءاللہ آپ کی جماعت ایک منظم آرگنائز جماعت ہے اور مطلب آپ کے یونٹ سب یونٹس اور مطلب پورے شہر میں آپ کو ایک آپ کی آئیز ہیں, آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے. ابھی یہ جو واقعہ ہوا رضا بھائی کی شہادت کا, اس کے بعد تقریباً 50-55 سے زائد جانیں جو ہیں, بے گناہ جانیں جو ہیں وہ مختلف واقعات میں جو ہے تصادم میں ضائع ہو گئیں. مجھے بتائیں اس کی روک تھام کے لیے آلدو قائد تحریک الطاف بھائی نے اپیل بھی کی تھی کہ پر امن جو ہے آپ مظاہرہ کریں یا پر امن طور پہ سوگ منائیں, لیکن اس پہ عمل اس طرح سے نہیں کیا جا رہا. تو میں یہ جاننا چاہوں گا کہ اس کو کنٹرول کرنے کے لیے, روک تھام کے لیے کچھ اسٹریٹجی بنائی ہے حکومت نے؟ دیکھیں حکومت کی جانب سے تو اسٹیٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ ان معاملات کو کنٹرول کرے. ایک پولیٹیکل پارٹی جیسے MQM ہے جو کہ پاپولر پولیٹیکل پارٹی ہے شہر کی, وہ اپنا اثر و رسوخ سیاسی استعمال کر سکتی ہے, اپنا نیٹ ورک استعمال کر سکتی ہے لوگوں تک یہ میسج دینے کے لیے کہ آپ کام رہیں, پیسفل رہیں, صبر کریں. آلدو کہ صورتحال ایسی تھی کہ ایک منتخب نمائندے کا مرڈر ہوا ہے, ظاہر ہے کہ ان کی کانسٹیچوئنسی کے جو لوگ تھے, MQM کے جو سپورٹر تھے, ان میں غم و غصہ تھا اور اس کا اظہار بھی کرنا چاہتے تھے, لیکن MQM کی قیادت گراؤنڈ میں آئی. آپ نے کہیں بھی ایسا نہیں دیکھا ہوگا, نہ سنا ہوگا کہ 2 کمیونٹیز یا 2 گروہوں میں کہیں لڑائی ہو رہی ہو یا کوئی ایسا مسئلہ ہو. سچویشن پولیٹیکلی جو ہے وہ بہت ہی کام تھی اور کنٹرول میں تھی, لیکن ایڈمنسٹریٹولی ہم نے یہ کمی ضرور دیکھی کہ شہر کے بہت سارے علاقوں میں ایڈمنسٹریشن جو ہے, اسٹیٹ نے, ریاست نے اپنی ذمہ داری. بہت بہت شکریہ رضا بھائی آپ کے ٹائم کا, آپ سے بات ہم نے کی, بہت اچھا لگا. اور ایک مرتبہ پھر ہماری طرف سے ڈیپسٹ کنڈولنسز رضا حیدر بھائی کے لیے, ان کی فیملی کے لیے, اور اس لاس پہ پوری نیشن جو ہے یقیناً افسردہ ہے. بہت غلط ہوا جو ہوا, اور ہماری دعا ہے کہ کراچی جو کہ روشنیوں کا شہر ہے اس کی روشنیاں ایک مرتبہ پھر سے آباد ہوں, اور یہ جو ہمارے آپس کے مسائل ہیں اور جو خفیہ ہاتھ نے مسائل کریٹ کیے ہوئے ہیں یہ مسائل ختم ہو جائیں. بہت شکریہ. تھینک یو, بہت بہت شکریہ. بریک لیں گے, بریک کے بعد آپ کی لائیو کالز کو بھی بالکل شامل کریں گے. اسٹے ٹیون. جاگو